बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काशिफ का प्रोग्राम में काशिफ और सायरा बानू ने मुस्लिम लीग नून का जुबैर साहब से पूछा था, इशारदार का नाम को निगरानी हुकूमत में आप लोग ने क्यों डाला और धांधली करने का इरादा है क्या। वो दोनों ने जुबैर साहब को खिंचाव किया है, आप लोग भी सुनिए, इंशाअल्लाह मजा आएगा। क्या ये नाम मुस्लिम लीग नून ने प्रपोज किया है डार साहब का प्राइम मिनिस्टर के इंटरिम प्राइम मिनिस्टर के लिए? नहीं, तक नहीं किया। मेरा ख्याल है आपने ख्वाजा आसिफ की जो स्टेटमेंट पहले अगर मैं सुन सका था ठीक तरह से, वो फैक्ट भी है कि इस पर तो अभी तक कोई बातचीत हुई नहीं है। क्या ये खबरें डार साहब ने खुद लगवाई हैं सर? मेरा ख्याल है जी, ये खबरें डार साहब ने खुद ही लगवाई हैं क्या? अच्छा, मैंने डेफिनेटली नहीं, मैं तो नहीं उनके बारे में ये कह सकता, लेकिन ऐसा होता जरूर है कि कभी कोई पोजीशन आ रही होती है तो नाम कुछ लगवाने शुरू कर देते हैं, और वो लगवाने शुरू करते हैं नाम जिनका कोई चांस नहीं होता। इस केस में नहीं मैं कह रहा, वैसे मैं एक बात कर रहा हूँ। तो आपने पहला जुमले में ये कहा जुबैर साहब के लोगों को शौक होता है, लोग नाम सर्कुलेट करवाते हैं। मैं इस केस में मैंने ये कहा, देखें एक सेकंड, लेकिन क्योंकि समधी हैं, मैं उनके खिलाफ पार्टी में नहीं हो सकता, उनको अपने मुखालिफ नहीं कर सकता। मैं कहूँ ये डार साहब ये नहीं कर सकते, लेकिन बाकी लोग कर लेते हैं। नहीं, मैंने कहा बहुत सी पोजीशंस ऐसी आती हैं जो मेरे तजर्बे में। चले मैं आपको एक और सवाल पूछता हूं, मेरा आपसे एक और सवाल है, छोड़े इस चीज को। डार साहब से 2 सवाल पूछे गए जब ये इंटरव्यू चल रहा था, जिसकी वजह से इस चीज में इतनी स्टीम भर गई। अगर सारे स्टेक होल्डर्स अग्री कर जाते हैं तो क्या आप केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए तैयार हैं? जवाब, मुझ पर माजी में भी जिम्मेदारियां डाली गई हैं, मैंने किसी किस्म का पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस और मेरे खिलाफ मेरिट काम नहीं किया। अल्लाह ने जिससे काम लेना होता है ले लेते हैं। इसका तर्जुमा और तशरीह यह है कि हाँ जी अगर मुझे बनाएगा तो मैं बनने को तैयार हूं। कह देते नहीं जी इस तरह की कोई गुफ्तगू ही नहीं है, क्या बात कर रहे हैं आप। तो उन्होंने इस चीज को हवा दी। दूसरा सवाल तो मैं पहले चला चुका हूं, जो दूसरा उन्होंने जो बात कही थी डार साहब ने। एक और चीज, एक और सवाल पूछा गया। डार साहब, खबरें चल रही हैं कि आप केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं। डार साहब, मैंने भी आज देखी है, मैं एक बेसिक मुस्लिम होने के नाते बिलीव करता हूं कि किसी भी ऑफिस आपको एस्पायर नहीं करना चाहिए, खुद उसके पीछे नहीं भागना चाहिए, प्लानिंग नहीं करनी चाहिए। मतलब अगर मिल जाए ठीक है, मैं पीछे ना मतलब उन्होंने खुद हवा दी है सारी बहस। देखिए ना, हर एक की अपनी इंटरप्रिटेशन इसका PMLN से या किसी और पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है। बहुत से लोग ख्वाहिश रखते हैं कोई पोजीशन हासिल करने के लिए, बल्कि ज्यादातर पॉलिटिशियंस, ज्यादातर 90% से ज्यादा जरूर ख्वाहिश रखते हैं। वो पॉलिटिक्स में है क्यों? और इसमें सिर्फ पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडर सर इलेक्ट होके आने में और एक न्यूट्रल केयर टेकर सेटअप में जुबैर साहब फर्क होता है। दिस इज नॉट नहीं, आप ये जो बात कर रहे थे ना कि बिल्कुल आपकी बात सही है, बट वैसे मैं एक बात कर रहा हूँ। सर कल आप कह रहे थे जुबैर साहब के डार साहब बड़े अच्छे उम्मीदवार होंगे, उनको बनना चाहिए। किसने कहा है? ये मैंने सुना, आपने कहा? नहीं, मैंने नहीं कहा। मैंने मैं बड़ा अच्छा आपने सवाल पूछा। कल समा पर मैं था, मेरे से 3 दफा पूछा, मैंने तीनों दफा ये कहा कि इसमें कोई हकीकत नहीं है। मैंने एक और चीज कही थी जो मैं अभी दोबारा दोहराना चाहता हूं, वो केयर टेकर की जो अभी बात हो रही थी, आपने भी अपने इंट्रोडक्शन में कहा था। मैं अपना समझता हूं कि पाकिस्तान में ये जो केयर टेकर का कॉन्सेप्ट है, इसकी कोई लॉजिक नहीं है। पूरी दुनिया के बड़े ममालिक में केयर टेकर सेटअप्स नहीं होते, लेकिन हमारे मुल्क में क्या होता है, 2 असेंबलियां जाती हैं, कहते हैं पैसे दे दें, हुकूमत कहती है हम नहीं देंगे। इलेक्शन कमीशन जाके हुकूमत के साथ रल जाता है, मिल जाता है उसके साथ, कहता है नहीं इलेक्शन होंगे, हम ये नहीं करेंगे। इस वजह से एक माहौल होता है जिसमें आप ये कहते हैं, और मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं, अगर कद काट के लोग हों, वो समझते हो कि हम निजाम को जमहूरी तकाजों के मुताबिक चलाना चाहते हैं, फिर नहीं होना चाहिए। लेकिन यहां पर कद छोटे सियासतदानों के जाती मफाद जमहूरियत और कौमी मफाद से ऊपर होता है, इस वजह से जी मैं समझता हूं कि हमें अभी केयर टेकर 2013 में केयर टेकर सेटअप में हुआ था, क्या हुआ? 2018 में केयर टेकर सेटअप में हुआ था, क्या हुआ? उस इलेक्शंस की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं रही और सबने गालियां दी कि जी बड़ी धांधली होगी दोनों इलेक्शंस की। या तो केयर टेकर की वजह से कोई मुत्तफिक हों, और दूसरी बात ये, क्यों हम इतना एक दूसरे पर शक करते हैं? अगर हमने हरकतों की वजह से और इंडिपेंडेंट हरकतों की वजह से शक करते हैं, जो हरकतें हम देखते हैं उस वजह से शक होता है कि ये लोग नहीं करना चाहते। यार जाने से पहले सर, आपको मैं एक बात बताऊं, जानने से पहले
آپ کو پتا ہے کیئر ٹیکر آنے والا اپنی مرضی کی بیوروکریسی لگا کے جاتے ہیں, اپنی مرضی کی فیلڈنگ سیٹ کر کے جاتے ہیں, اپنے مرضی کا الیکشن کمیشن لگتا ہے, اپنے مرضی کے ممبران لگتے ہیں جن کے بارے میں سب کو یقین ہوتا ہے کہ یہ ہماری خدمت کریں گے آ کے, جن میں بہت بڑے بڑے آفیسز کی بات کر رہا ہوں کہ جس کو سیٹ اپ کیا جاتا ہے, اس وجہ سے شک ہوتا ہے. میں ایک سیکنڈ زبیر صاحب آ رہا ہوں, اس کا جواب میں کیا کیئر ٹیکر ہونا چاہیے اس میں دیکھیے گا. سائرہ بی بی, آپ کو یہ جو ساری بحث ہے آپ اس کو ذرا ہمارے لیے ٹرانسلیٹ کریں کہ نگراں سیٹ اپ کی ہمیں ضرورت کیوں پیش آتی ہے, اور نگراں سیٹ اپ بھی ایسا ہے. مجھے بتائیں کہ یہ سیاستدان جو بڑے وہ کہتے ہیں نا بڑے وہ پرانے اور سیزنڈ پولیٹیشین جو سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے اور ابھی تک دن تاریخ پاس آ رہی ہے اور ان کے پاس ابھی تک کوئی نام ہی نہیں ہوا. مسئلہ یہ ہے کہ پہلے یہ آپ کے سامنے جو نام آتے رہے, آج کل پہلے صحافیوں کی لاٹری نکلی ہوئی تھی, پھر آج کل سمدھیوں کی لاٹری نکلی ہوئی ہے, تو اب ان کو ایک ایسا بندہ چاہیے جو کہیں سے ڈکٹیشن نہ لے. آپ میری بات یقیناً سمجھ رہے ہیں؟ سمجھ گیا. ہاں جی, اس لیے کہ یہ پینک میں ہے. اب جس جماعت کو یہ کچلنا چاہ رہے تھے وہ جماعت بہت سکون میں, وہ پینک میں نہیں ہے. پینک میں یہ لوگ ہیں کیونکہ ان کو گارنٹی نہیں مل رہی کہ آگے جو سیٹ اپ آئے گا, انٹرم سیٹ اپ آئے گا, وہ کہیں لنگر آن نہ ہو جائے, کہیں یہ نہ ہو کہ کوئی ٹیکنوکریٹ یا ایسا بندہ آ جائے جو ان کی نہ سنے اور اس کے بعد وہ معاملہ لمبا چلا جائے اور اس کے بعد یہ لوگ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں. کیونکہ انہوں نے ایک مثال پنجاب اور کے پی کے میں سیٹ کر دی ہے, پھر ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں, میں کیا ٹھیک سمجھوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نگران سیٹ اپ آئے جو الیکشن کرا بھی دے. ہاں جی, ان کو یہ پریشانی ہے, اور یہ کہ بس ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا سیاسی بندہ کون ہے, اس لیے کہ ہر بندہ گھبرا رہا ہے. میں نے پہلے ایک پروگرام میں نے بولا تھا کہ یہ صحرا, لیکن صحرا نہیں, اب دوسرا لفظ بھی نہیں اچھا لگتا کہ میں گن کا ٹوکرا بولوں, اس لیے کہ جو انہوں نے کام کرنے ہیں اور جو کروانے ہیں, جو آرٹیکل 6 کی باتیں ہو رہی ہیں اور یہ اور وہ اور قدغن لگانا, جماعت کو بین لگانا, یہ سارے نگراں سیٹ اپ میں کروائیں گے. کیونکہ یہ تو جمہوری جماعتیں ہیں نا, یہ اپنے اوپر یہ ملبہ نہیں ڈال سکتی. اور پھر آپ کے پروگرام میں ایک تاریخ کا بہت ذکر آ رہا ہے کہ وہ ایک جسٹس صاحب آئیں گے, پھر پتہ نہیں وہ ان کے ساتھ کیا کریں گے, کیوں ان کو متنازع بنایا ہوا ہے. تو یہ چاہ رہے ہیں کہ ایسا بندہ آئے کہ یہ سارے الزامات بھی اپنے سر پہ لے لے, انہی کی سنے اور الیکشن ٹائم پہ کروا دے, کہیں اور سے ڈکٹیشن نہ لے. وہ ایسا بندہ ابھی ملا نہیں. چراغ لے کر نکلے, آپ یہ کہہ رہے ہیں چراغ لے کر نکلے ہوئے ہیں, ابھی تک ملا نہیں. ہاں جی, اگر اسحاق ڈار صاحب کو لینا ہے اور اپنی جنہوں نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا, سمدھیوں کی لاٹری نکلی ہوئی ہے, ادھر سے وہ ادھر سے یہ, مطلب کیا پاگل ہے کیا یہ ان کو کر دیں؟ پھر اس سے اچھا وہ معین قریشی جیسا کوئی باہر سے لے کر آ جائے, تو ہمیں بھی تو پتہ چلے گا ہمارے پاس امپورٹڈ چیزیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے, پہلے بھی تو ہوتا رہے, لے کر آ جائے. امپورٹنٹ تو بہت ہے ہمارے پاس, آپ فکر نہ کریں. We have a lot of imported stuff here. ہماری اسمگلنگ کھلی ہوئی ہے نا پاکستان میں, تو اسمگلنگ جب کھلی ہوگی تو امپورٹڈ چیزیں آئیں گی. میرا خیال ہے اس کا کسی کو فائدہ نہیں ہوگا, نہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو, نہ پیپلز پارٹی کو, نہ JUIF کو فائدہ ہوگا. زبردستی تو نہیں حکمرانی کرنی, کانفیڈنس بھی ریسٹور کرنی ہے سر, کی کر رہے ہو, تو کر رہے ہو, خدا دا واسطہ ہے. یہی تو ہو رہی ہے. نہیں, آپ نے میرے سے پوچھا کہ یہ نیوٹرل ہے, میں نے کہا نہیں ہے. ابھی آپ اور کیا چاہتے ہیں, میں ایک ڈٹائی سے کہوں کہ نہیں یہ تو بالکل ہی نیوٹرل ہے. نہیں, آپ کہہ رہے ہیں زبردستی ہم کسی نے حکمرانی نہیں کرنی. میں نے کہا زبردستی کرنی ہے حکمرانی, کیا ہوگا اس میں؟ میں تو اپنا ویو پوائنٹ دے رہا ہوں نا کاشف, اپنا ویو پوائنٹ. ایٹ لیسٹ یو شوڈ اپریشیٹ مائی ویو پوائنٹ. I always say that in your absence also. میرے سے پوچھ رہے تو میں تو نہیں اس کا کہہ سکتا. As a person representing the political party, I can say for myself that this is not the way. This is not the way. سائرہ بانو صاحبہ کچھ کہہ رہی تھی, میں ذرا ان کو سن لوں. آپ کیا کہتی سائرہ بیبی؟ نہیں, وہ جنہوں نے کہا نا زبردستی تو حکومت نہیں کرنی, تو میں نے کہا زبردستی کی حکومت ہی تو چل رہی ہے اور آگے بھی زبردستی ہی آنا چاہتے ہیں, یہ کہہ رہی تھی میں. نہیں, لیکن اب تو الیکشن ہوگا, آگے نہیں آنا چاہتے زبردستی. لے جی نہیں سر, الیکشن کیا مطلب, کوئی وہ کرتے ہیں. ابھی دیکھیں نا, ہمارے سپاہ سالار صاحب نے کہا سینٹر آف گریوٹی عوام ہے, عوام کی ایسی کی تیسی ہو گئی ہے, بجلی کے بل دے کے 7.5 روپے یونٹ بڑھا دیے. آپ لوگوں کی وہی نہیں ختم ہوتے. جو محسن نقوی صاحب وہاں پر بیٹھے ہوئے, اربوں روپے کی گاڑیاں دے دی. سینٹ کے چیئرمین نے ایک قلم کی جنبش سے نظام میں سکہ چلایا ہوا ہے, 2 لاکھ روپے ججز کی تنخواہ بڑھا دی, اپنی مراد میں اضافہ کر دیا. تھوڑی سمجھ نہیں آتی, پھر آپ کہتے ہیں کہ عوام کو مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. آپ لوگ مشکل سے نکل گئے, اب آپ ہمیں بولیں کہ تم لوگ مشکل سے نکل کر دکھاؤ تو مانے. ابھی اس کے اوپر جھگڑا ہو رہا ہے. جھگڑا کیا ہو رہا ہے؟ بھاؤ تاؤ ہی ہو رہا ہوگا, اور کیا ہو رہا ہوگا کہ کس پارٹی کا کس لیے. JUI تو کہتی ہے حصہ بقدر جثہ. آپ نے وسیم بادامی صاحب کا پروگرام میں صرف کنڈی صاحب کی آواز سنائی. آپ وہ سمر ہارون بلور صاحب کا صاحبہ کا دیکھیے کہ انہوں نے کتنے پروگرام میں ان کا وہ بولا ہے.
کیا ان کو نہیں پتا؟ ان سب یہ لوگ آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے کہ کیا ہو رہا ہے پنجاب میں، کیا ہو رہا ہے؟ وہ تو بالکل ایسے سمجھ کے بیٹھے ہوئے. اب وہ بھئی بچے ہیں، آپ کسی کے بچے ہیں، ہمارے بچے تو نہیں ہیں جو آپ وہاں پر بیٹھے ہوئے اور وہ اس قسم کے کام کر رہے ہیں. جو کام کرنے والا ہے وہ کریں. اب یہ تھوڑی کہ گارنٹی بھی ملے آپ لوگوں کو کہ اگلی دفعہ بھی آپ لوگوں نے آنا ہے ترازو کے پلڑے برابر کرنے ہیں، بلکہ ترازو کا ایک پلڑا تو جھک چکا ہے. ٹھیک. اب پتہ نہیں اب یہ ساجے کی ہنڈیاں چوراہے پر پھوٹتی ہے یا کیا ہوتا ہے. ناظرین، زبیر صاحب نے پوری جواب دی ہے. سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو کلک کر دے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.